डिप्टी प्राइम मिनिस्टर गए हैं, लेके क्या आए उनके मुतालबात कि हमें हमारे जो एसेट्स हैं वो दें, क्योंकि वो ये कहते हैं कि हमारे साथ बड़ा जुल्म है। असल गेम ये हुई, इंडिया ने प्लान किया कि ये मुल्क के दो हिस्से करें। उन्होंने अपने हिंदुओं को उन्हें टीचिंग लाइन में ले आए। अब हर स्कूल कॉलेज में जब कोई पढ़ा रहा है तो उसने बातों में एक बात आपके कान में डाल दी है कि वेस्ट पाकिस्तान आपका इससे शेख मुजीबुर रहमान वो लाहौर आए जलसा कर, उन्होंने मोची दरवाजा जलसा करना, जलसा गाह पे इन्होंने पानी छोड़ दिया। तो मौलाना अब्दुल हमीद खां बशानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उसने कहा कि आज के बाद वेस्ट पाकिस्तान से कोई पॉलिटिकल लीडर ईस्ट पाकिस्तान ना आए, मैं टांगे तोड़। मुल्क के दो हिस्से क्यों हो गई? फिर भुट्टो साहब ने कहा कि जो ईस्ट पाकिस्तान इजलास में जाएगा मैं उसकी टांगे तोड़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी के साथ मैं हूं समन अरूज। हम बात करेंगे आज पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान जो नए दौर का आगाज़ हो रहा है। बंगाल से वो बांग्लादेशी बने, लेकिन वो मशरकी पाकिस्तान 71 में हमसे अलग हुआ, पाकिस्तान का एक हिस्सा। और अब इस जो बड़े मुआहदे हो रहे हैं, वीज़े खुल रहे हैं, और हमारे जो नाइब वज़ीर आज़म हैं इसहाक़ डार वो बांग्लादेश का दौरा करके आए हैं। लेकिन इस सब के अंदर सकूते डाका हुआ था 71, तो उस वक्त उसमें ठीक है, हमने अपने बंगाली भाइयों को, हमारे उस वक्त के जो हुक्मरान थे, एक सियासी चपकलश थी, हमने उन्हें नाराज़ किया, लेकिन उसमें यकीनन भारत की मदाखलत थी। और इस नए दौर के आगाज़ में भारत में सफ़े मातम बिछी हुई है। सर, आपसे ये जानना चाहूँगी कि इस नए आगाज़ को, इस नए दौर को, जिसे कहते हैं रूठा हुआ भाई हमारा हमें दोबारा मिल रहा है, हमसे शेक हैंड कर रहा है, उन्होंने हमें दावत दी अपने मुल्क में, हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो वहाँ विज़िट करके आए हैं, आप इसको किस तरह से देखते हैं? आप बताएं कि पाकिस्तान डिप्टी प्राइम मिनिस्टर गए हैं, लेके क्या आए उनके मुतालबात कि हमें हमारे जो एसेट्स हैं वो दें, जो हमारे साथ मुज़ालम हुए हैं, क्योंकि वो ये कहते हैं कि हमारे साथ बड़ा जुल्म हुआ है। जबकि मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के वेस्ट पाकिस्तान के उस वक्त का वेस्ट पाकिस्तान, हमारे कितने लोग उन्होंने उधर शहीद किए? क्या हमने इधर किसी बंगाली को? अभी वो जो थी हसीना वाजिद, उन्होंने कितने उस वक्त के जो बुजुर्ग, लोगों को, बुजुर्गों को फांसियां दी। मैं ये कह रहा हूँ, असल गेम ये हुई, इंडिया ने प्लान किया कि ये मुल्क के दो हिस्से करने हैं। उन्होंने अपने हिंदुओं को, क्योंकि उधर हिंदू बहुत है, उन्हें टीचिंग लाइन में ले आए। देखो, ये प्लान किया जाता है आने वाले टाइम के लिए। सही। हम तो जाहल है ना, हम तो आने वाला टाइम का नहीं सोचते। हम असल आज के ना पछताने वाले लोग हैं, यार काश में जब पानी सर से गुजर जाता है सब खत्म हो जाता है। हिंदू जो है वो आने वाले वक्त का पहले सोचते हैं। सही। इन्होंने जो टीचिंग लाइन थी ना, उसमें हिंदुओं को भर्ती कराया। अब हर स्कूल कॉलेज में जब कोई पढ़ा रहा है, कोई लेक्चर दे रहा है, कोई प्रोफेसर, कोई लेक्चरर, कोई टीचर, तो उसने बातों में एक बात आपके कान में डाल दी है कि वेस्ट पाकिस्तान आपका इससे इकरार कर रहा है। हालांकि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान में इतने सैलाब आते थे, सारा पैसा वेस्ट से जाता, लेकिन उन्होंने उनके दिमाग में डाल दिया हुआ था स्टूडेंट्स के कि तुम्हारे साथ जुल्म हो रहा है, ये सगे नहीं है तुम्हारे, वेल विशर, अब लॉयल नहीं। टीचर का कहा आपको हमेशा याद रहे, जो आपने बचपन में पढ़ा है, टीचर का आपका जो कॉन्सेप्ट है वो आपके अंदर आ जाता है। जहाँ से उन्होंने स्टार्ट किया, ईस्ट पाकिस्तान में नंबर 1 जो लीडर थे वो शेख मुजीबुर रहमान थे। उसके बाद मौलाना अब्दुल हमीद खां बशानी, वो लाहौर आए जलसा करने, उन्होंने मोची दरवाजा जलसा करना था। सही। जलसा गाह पे इन्होंने पानी छोड़ दिया। उस माने में सारे जलसे जो थे ना मोची दरवाजा ही होते। तो मौलाना अब्दुल हमीद खां बशानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उसने कहा कि आज के बाद वेस्ट पाकिस्तान से कोई पॉलिटिकल लीडर ईस्ट पाकिस्तान ना आए, मैं टांगे तोड़ दूंगा। प्रॉब्लम ये हो गया कि अगर शेख मुजीबुर रहमान अपनी पार्टी से लड़ता और मौलाना बशानी अपनी पार्टी से इलेक्शन लड़ता तो सीटें डिवाइड होती। बशानी ने इलेक्शन का बायकॉट कर,
کہ وہ ہار جائے گا. بشانی نے اس لیے بائیکاٹ کر دیا کہ لے جائے شیخ مجیب الرحمان ساری سیٹیں. نہیں کہ مقابلہ ہوتا نا دو پارٹی. ہاں جی. اس نے بائیکاٹ کر دیا اور ٹوٹل میرا خیال ہے 4 سیٹیں شیخ مجیب الرحمان ہارا تھا. اکثریت سے جیت گیا. کلین سویپ کر گیا, یعنی 99% لے گیا. ایک کوئی اعظم صاحب تھے, ایک وہ تھے راجا تری دیو رائے, لیکن اس کا حاصل وصول تو کچھ نہ ہوگا اتنی سیٹیں جیتنے کے بعد. پھر آگے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایک اور وہ ان کو جسے کہتے ہیں جھٹکا دے دیا, جو کہ ملک دو لخت ہونے کے. سر یہ تو ابھی یہ تو سٹارٹ ہے نا. الیکشن ہوا, اس کی میجورٹی تھی. اب بھٹو سے یہ برداشت نہیں ہو رہا. اس میں کانسپریسی کیا ہے؟ پہلے اب یہ سوچیں کہ ایسا سازش کیا ہے, ملک کے 2 حصے کیوں ہوئی. پیپلز پارٹی نے کمپین نہیں کی ایسٹ پاکستان جا کے, اپنا ایک بھی کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کیا وہاں سے. شیخ مجیب الرحمان نے, عوامی لیگ نے, یہاں پہ صرف ایک کینڈیڈیٹ تھا, ملک حامد سرفراز, جو شیخ مجیب الرحمان کی ٹکٹ پہ, یعنی عوامی لیگ کی ٹکٹ پہ وہ ادھر سے الیکشن لڑا تھا. حلقہ 6 اسے کہتے ہیں میرا خیال ہے, یہ گوال منڈی سائڈ سے. اس الیکشن کے بعد ظاہر ہے اس کی ضمانت ضبط ہو گئی. انہوں نے اس الیکشن میں ہی سوچ لیا تھا کہ ہم نے علیحدہ علیحدہ ہو جائے. پھر بھٹو صاحب نے کہا کہ جو ایسٹ پاکستان اس میں اجلاس میں جائے گا میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا. وہ بھی تو کہا تھا کہ ادھر تم ادھر ہم. نہیں, وہ یہ کہا تھا, اس میں بھٹو کو نیگیٹو دیا جا رہا ہے. کچھ چیزیں پازیٹیو ہوتی ہیں, کچھ نیگیٹو ہوتی ہیں. بھٹو صاحب نے یہ کہا تھا کہ ادھر تمہاری اکثریت ہے, ادھر ہماری ہے. اچھا, وہ لفظ تھوڑے سے چینج کر. اس لفظ کو چینج کیا ہے شاہ جی نے. انہوں نے اس کو نیگیٹو اینگل دیا, ادھر تم ادھر ہم, ایکسٹریم پہ لے گئے, یعنی ادھر حکمران تم ادھر حکمران ہم. ٹھیک. لیکن سر یہاں دی اینڈ پہ مطلب ابھی یہ جو حالیہ وزٹ کیا انہوں نے دعوت دی ہے, ہمارے نائب وزیر اعظم گئے ہیں اسحاق ڈار وہاں, اور نئے دور کا اسے آغاز کہا جا رہا ہے. یہ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ شائن ہے, مطلب تلخ حقائق ہیں. ماضی اگر دیکھیں تو اس میں تلخ حقائق ہیں, بہت ساری تلخیاں ہیں, وہ بھی اپنے دل میں رکھتے ہیں. ہم بھی یہ سمجھتے ہیں, اور ہم نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان نے مگر بھی پاکستان نے ہمارے ساتھ زیادتی کی. آپ دیکھیں ہمارے ادھر ابھی بھی بہت سارے لوگ ہیں ایسٹ پاکستان سے آتے ہیں. ایسٹ پاکستان سے ایک اسٹوڈنٹس کا گروپ بھیجا محمد حسین ملک صاحب نے, وہ وہاں پہ پریس منسٹر تھے پاکستان کے. وہ وفد انہوں نے بھیجا اور انارکلیوں نے شاپنگ کے لیے لے کے گئے. انارکلی کے تمام شاپ کیپر سے کہا گیا کہ آپ نے پیمنٹ نہیں لینی. جب بتایا جائے گا کہ یہ ہمارے بنگلہ دیش سے آئے ہیں, ہمارے بھائی ایسٹ پاکستان سے آئے ہیں, تو آپ نے کہنا نہیں آپ ہمارے بھائی, ہم نے پیسے نہیں لینے. وہ پیسے گورنمنٹ نے دیے تھے, لیکن انہیں تاثر دیا گیا تھا کہ ہم آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں اور ہم نے ان سے نفرت بھی نہیں کی. صحیح. لیکن ان کے دلوں میں ان ٹیچرز میں یہ ڈال دیا ہوا ہے. نہیں, ابھی کہتے ہیں نا کہ وقت ہر زخم کو بھر دیتا ہے. تو ابھی کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نئے دور کا آغاز ہے یہ پوری اندر سے دل صاف کر کے کیا جا رہا ہے, اور اس کے کوئی سیر حاصل مقاصد ہوں گے, کوئی شائن کہا جا سکتا ہے؟ جن لوگوں کے دلوں میں یہ کچھ چکا ہے کہ ہماری بیٹیوں کے ساتھ, ہماری بہنوں کے ساتھ پاک آرمی نے یہ کیا, بالکل بکواس ہے. اصل میں جو انڈین فورسز تھیں نا, یہ پاکستانی یونیفارم پہن کے تو ان کے گھروں میں گھس جاتے تھے اور کیا کرتے تھے. صحیح. اور ساتھ پاکستان کے نعرے لگاتے تھے تاکہ ان لوگوں کے ذہنوں میں آئے کہ یہ پاکستانی کی فوج ہے, یہ کر رہی. اب پاکستان کی فوج تو وہاں پہ صرف اتنی تھی جو صرف بارڈر پہ لڑ سکتی تھی, اسلحہ کوئی نہیں تھا, ایئرپورٹ کوئی نہیں تھا. صحیح. لہٰذا ان کے وہ جو پرانے لوگ ہیں اس زمانے کے جو ینگ بچے ہیں, ان کے دماغ میں آج بھی یہ ہے کہ ان کی فوج نے ہمارے ساتھ, جس وجہ سے ان کے دلوں میں آج بھی نفرت ہے. صحیح. لیکن
وقت کے ساتھ ساتھ تو انہیں سمجھ آئی ہے جو وہاں کے پڑھے لکھے لوگ ہیں کہ انڈیا نے ہمیں استعمال کیا ہے. صحیح. زخم کھانے کے بعد پھر سمجھ آ گئی. اب انہوں نے دیکھے حسینہ واجد کو فارغ کر دیا. صحیح. اب دو پارٹیاں تھیں، خالدہ ضیاء اور حسینہ واجد. کیونکہ جب مارشل لاء گایا تھا تو خالدہ ضیاء کا وہ جنرل ضیاء تھا، اس نے مارشل لاء لگایا تھا اور شیخ مجیب الرحمان کا پورا خاندان انہوں نے مارا تھا. اس وجہ سے یہ دونوں میں اس وقت سے ٹسل چلتی آ رہی ہے، کبھی وہ جیت جاتی ہے کبھی وہ جیت جاتی ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ لوگ جو حسینہ واجد کے چاہنے والے ہیں کیا ان کی واپسی کو نہیں ہو سکتی؟ اگر ہوتی ہے تو مثبت انداز سے ہونی چاہیے. نہیں، اگر ہوتی ہے تو وہ انڈیا کی ہی ڈکٹیشن پہ آئے. پہلے بھی انڈیا ہی اسے چلا رہا تھا. صحیح. یہ تو ادھر انقلاب آیا ہے جو انہوں نے لوگ فیڈ اپ ہو گئے نا، تنگ پڑ گئے. لوگوں کو سمجھ آئی ہے جو لوگ کہ پاکستان ہمارا دوست ہے، انڈیا ہمارا دوست ہے. جی طارق ممتاز صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور کہتے ہیں کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. ہم پاکستان اس کو ایک آنے والے وقت کے لیے اس نئے دور کو پاکستان اور بنگلہ دیش کا دوبارہ سے ایک نئے دور کو ہم پازیٹیو لیتے ہیں.